عوامی فلاحی منصوبوں میں تاخیر پر وزیراعلی پنجاب برہم، حکام کی سرزنش، سارا کام میں نے کرنا ہے تو آپ کیا کر رہے ہیں، مجھے کام چاہیے، منصوبوں میں تاخیر کرنے والوں کی باز پرس ہوگی وزیراعلی کی گفتگو، سول سیکرٹریٹ میں اعلیٰ سطح کے اجلاس کی صدارت، تعلیم صحت کے منصوبوں کو مقررہ وقت میں مکمل کرنے کی ہدایت۔ کھوکھر پیلس کی تعمیر میں کوئی بے ضابطی نہیں، سرکاری فیس جمع کرا کر تعمیر کی، ادارے جب بلائیں گے حاضر ہوں گے۔ افضل کھوکھر، سیف الملوک کھوکھر اور شفیع کھوکھر اینٹی کرپشن میں پیش، ڈی جی محمد اصغر جویا نے سوالات پوچھے، کھوکھر برادران نے زمینوں کے نقشے اور کھوکھر پیلس کا ریکارڈ جمع کرا دیا۔ ناجائز اثاثہ جات کا کیس، آج چیمہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روز کی توسیع، احتساب عدالت کا 17 جنوری کو پیش کرنے کا حکم، آج چیمہ کے خلاف جلد سپلیمنٹری ریفرنس دائر کریں گے نیب حکام، فرد جرم بھی ریفرنس دائر کرنے کے بعد ہی عائد کیا جائے، وکیل آہد چیمہ امجد پرویز۔ ہال روڈ اور شالمی کے بعد اب اینک مارکیٹ کی باری، ٹیکس کی عدم ادائیگی پر بلدیہ عثمہ کی بڑے آپریشن کی تیاری، اینک مارکیٹ شالمی کی 427 دکانوں کو تالے لگانے کا فیصلہ، دکانداروں کو متعدد نوٹسز بھیجے مگر کسی نے ٹیکس نہیں دیا، لاٹ نیئر۔ لاہور نیوز نے کچرا دکھایا، انتظامیہ کو ہوش آیا، سڑکوں اور چوراہوں کی صفائی شروع، صفائی ورکرز اور ایل ڈبلیو این سی کی گاڑیاں کوڑا اٹھانے لگیں، شہر سے گندگی کا عذاب ٹلنے لگا، شہر گندا ہونے پر ترک کمپنیز کے نمائندے بھی سڑکوں پر نکل آئے، مختلف علاقوں کا دورہ، صفائی ستھرائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ کلین اینڈ گرین پاکستان منصوبے کو بڑا دھچکا، 6,67,00,000 روپے کی عدم ادائیگی پر پی ایچ اے نے ایل ڈی اے کے ساتھ معاہدہ معطل کر دیا، ایل ڈی اے ایونیو ہاؤسنگ اسکیم، جوبلی ٹاؤن اور ریلوے فلائی اوور رائی وینڈ پر کام بند، لیبر واپس منگوا لی، کام کروانا ہے تو پیسے ادا کریں، پی ایچ اے کا مراسلہ۔ سانحہ ماڈل ٹاؤن کیس میں اہم پیش رفت، نئی جی آئی ٹی کی تشکیل پر عوامی تحریک نے شام 4 بجے اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا، نئی جی آئی ٹی کے لیے ٹی او آرز اور وکلا کی ٹیم تشکیل دی جائے گی، ڈاکٹر طاہر القادری خود بھی وکلا ٹیم کا حصہ بننے پر غور۔ نا اہل لوگ حکمران بن گئے، اناڑیوں کی حکومت نے ناکام تجربے کر کے عوام کی مشکلات میں اضافہ کر دیا، اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی گفتگو، مشتبہ شجاع الرحمان سمیت لیگی رہنماؤں سے ملاقات، سیاسی امور پر تبادلہ خیال، حمزہ شہباز کی والدہ نصرت شہباز برطانیہ روانہ، حمزہ شہباز والدہ کو چھوڑنے خود ایئرپورٹ آئے۔ آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیمی کی 8 روزہ رخصت منظور، آئی جی پنجاب کل برطانیہ روانہ ہوں گے، اعجاز حسین شاہ قائم مقام آئی جی کے فرائض سر انجام دیں گے، نوٹیفیکیشن جاری۔ اور 9:30 کی موٹر سائیکل کے پرکشش نمبروں کی پہلی سیریز ایل ای کے 19 کی نیلامی، محکمہ ایکسائز نے 300 نمبروں کی نیلامی کی مد میں 8,00,000 روپے وصولی کر لی، ایک نمبر کی نیلامی سب سے زیادہ 33,000 روپے میں ہوئی، محکمہ ایکسائز۔